شہزادی کونین کے گنبد کو اور روزے کو اور حرم کو منہدم کر دیا، اس حرم کو اس روزے کو منہدم کر دیا کہ جہاں پر رسول کی بیٹی کی مزار تھی، چوتھے امام کی قبر موجود تھی، پانچویں امام کی قبر موجود ہے، چھٹے امام کی قبر موجود ہے، وہ آئمہ طاہرین، وہ آئمہ معصومین کہ جو ہمارے لیے مقدس ہے، عالم اسلام کے لیے مقدس ہے۔ 1925 میں جلد سے جلد سعودی حکومت کو نسب نابود فرمائے، پاکستان حکومت اگر قابل اصلاح نہ ہو تو بار الہ اس کو نسب نابود فرما، بار الہ جلد سے جلد روزوں کی تعمیر فرما، جلد سے جلد ہم سب جا کر وہاں کے اوپر روزوں کی جا کر زیارت کر سکیں، تمام روزوں کو بار الہ جلد سے جلد تعمیر ہونے کے اسباب مہیا فرما، جتنے مومنین مومنات یہاں کے اوپر آئے ہیں ان سب کو بار الہ بحق محمد والی محمد کے، ان سب کو بار الہ دینی اور بار الہ آخرت میں جتنے بھی ان کے پروردگارہ شہزادی کونین سلام اللہ علیہ کی شفا سے محروم نہ فرما، بار الہ ہمارے گناہ نانے کبیرہ و صغیرہ کو معاف فرما، ہمارے علماء بحق کا سایہ سروں پر قائم و دائم فرما، بار الہ جہاں جہاں پر بھی ظلم ہو رہا ہے پاکستان میں، افغانستان کے اندر، شیعوں کے اندر، سعودی حکومت کے اندر، بار الہ یہ سب کے اوپر بار الہ اپنا عذاب علیم نازل فرما، حضرت کے قلب نازلی کو ہم سب سے راضی فرما، حضرت کے ظہور میں تاجیل فرما، ہم سب کو اس لائق بنا کہ اپنے زمانے کے امام کے منتظرین میں شامل ہو سکیں اور اپنی آنکھوں سے جنت البقیع کی تعمیر دیکھ سکیں۔ سب مل کر دعائے امام زمانہ پڑھیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، کس کے پڑھیں؟ تعمیر کرو، نعرہ تکبیر، اللہ اکبر۔
تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ حیدری یا علی نعرہ حیدری یا علی نعرہ حیدری یا علی لبیک یا حسین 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 سلامتی امام زمانہ علیہ السلام بلند تر سلوات